به قدر و به کوثر، به رضوان و طوبی، به وحی الهی، به قرآن جاری، به تورات موسی و انجیل عیسی. بسی پادشاهی کنم در گدایی، چو باشم گدای گدایان زهرا. چه شبها که زهرا دعا کرده تا ما همه شیعه گردیم و بیتاب مولا. غلامی این خانواده دلیل و مراد خدا بوده از خلقت ما. مسیرت مشخص، امیرت مشخص، مکن دل دل ای دل، بزن دل به دریا. که دنیا، که دنیا، که دنیا به خسران عقبا نیرزد، به دوریز اولاد زهرا نیرزد. و این زندگانی فانی، جوانی، خوشی های امروز و اینجا، به افسوس بسیار فردا. اگر عاشقان شروع، الله که پاک نام سے جو بڑا مہربان و نہایت رحم کرنے والا ہے، شروع اس اللہ کے نام سے جو پوری کائنات، تمام مخلوق، تمام انبیاؤں کا خالق اور مالک ہے، شروع اس اللہ کے نام سے جو اتنا رحمان ہے کہ ہمارے دن رات گناہوں میں گزر رہے ہیں اور وہ ہمیں معافی دیے جا رہا ہے، شروع اس اللہ کے نام سے کہ پرندے ہواؤں میں اڑ کے، مچھلیاں سمندر میں تیر کے اس خالق اور مالک کی عبادت کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا لاکھوں، کروڑوں، اربوں درود و سلام صرف نبی آخر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ. بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاؤں کے سردار اور اللہ کے آخری نبی ہیں. بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل اولاد ہی حق ہیں. میں ایک جگہ بیٹھا ہوا ذکر علی کر رہا تھا تو ایک شخص نے مجھے بولا کہ کیا مرشد، آپ ہر ٹائم علی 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 بس علی علی کرتے رہتے، کیا وجہ ہے؟ تو مجھے ایک روایت یاد آئی، اصول کافی کتاب کا نام ہے، اس کتاب میں موجود ہے اور میں اپنی ایک ایک بات کا ذمہ دار ہوں. ساتویں امام، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، جناب مولا علی کے بیٹے امام حسن، امام حسن کے بھائی امام حسین، امام حسین کے بیٹے امام سجاد، امام سجاد کے بیٹے امام باقر، امام باقر کے بیٹے امام جعفر صادق علیہ السلام، ان کے بیٹے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. ان کے دور میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا جناب عبداللہ، اپنے دور کا انتہائی نمازی، پرہیزی، حاجی، زکوٰۃ دینے والا، حقوق العباد، حقوق اللہ کا خیال رکھنے والا، متقی، پرہیزگار انسان. اتنا پرہیزگار تھا کہ حاکم وقت، خلیفہ وقت کے دربار میں جا کے بیٹھتا اور وہ کوئی غلط بات کرتا تو اسے بھی جھڑک دیتا کہ یہ تم نے بات غلط کی ہے. ایک دن نماز پڑھ رہا تھا کہ امام موسیٰ کاظم مسجد میں داخل ہوئے، امام موسیٰ کاظم کو دیکھا، دیکھتے ساتھ ہی سلام کیا. امام موسیٰ کاظم نے فرمایا، عبداللہ ہمیں تمہارا تقویٰ بہت پسند ہے اور ہمیں تمہارا خلیفہ وقت کو غلط بات پہ جھڑک دینا بھی بہت پسند ہے، لیکن تمہارے پاس معرفت نہیں ہے. کہنے لگا مولا کہ میں معرفت کیا ہے، میں معرفت کہاں سے حاصل کروں؟ مولا نے فرمایا، تم سب سے پہلے علم حدیث حاصل کرو. تو مولا سے سوال کرتا ہے کہ میں علم حدیث کہاں سے حاصل کروں؟ ہم میں سے کوئی مولا کے پاس موجود ہوتا تو کبھی بھی نہ کہتا کہ ہم علم حدیث کہاں سے حاصل کریں، obviously ہم کہتے مولا آپ سکھائیں. تو مولا کہنے لگے، جاؤ مدینہ کے فقہا سے جا کے علم حدیث حاصل کرو. جناب عبداللہ کی عمر اس وقت 80 سال تھی. ایک سال جناب عبداللہ نے علم حدیث حاصل کیا مدینہ کے فقہا سے. ایک سال بعد امام موسیٰ کاظم سے ملاقات ہوئی، ملا، کہنے لگا، مولا میں نے علم حدیث سیکھ لیا.
اور اس نے ایک سال میں جتنا علم حدیث سیکھا تھا سب کا سب مولا کو سنایا. مولا نے اس سے تمام علم حدیث سنا اور کہنے لگے سب غلط، سب باطل، سب غلط. یہ پریشان ہو گئے. مولا نے سے بولا جاؤ اب جا کے علم معرفت حاصل کرو. مولا چلے گئے. جناب عبداللہ کہتے ہیں میں پریشان ہونے لگا، میں اپنے دین پہ، اپنے ایمان پہ شک کرنے لگا کہ نماز میں پڑھتا ہوں، روزہ میں رکھتا ہوں، زکوٰۃ میں دیتا ہوں، غریبوں کا خیال میں رکھتا ہوں، حقوق اللہ کا خیال میں کرتا ہوں، حقوق العباد میں ادا کرتا ہوں، تقویٰ میرے اندر ہے. اب میں پریشان ہونے لگا. میں نے سوچا کہ اب میں جب مولا سے ملوں گا تو میں آخری فیصلہ ان سے لوں گا. اس کی مولا سے دوبارہ ملاقات ہوئی. مولا سے ملا اور کہنے لگا مولا اگر آج آپ نے علم معرفت مجھے نہ بتایا کہ معرفت کیا ہے تو میں اللہ سے آپ کی شکایت کروں گا. یہی تو مولا چاہ رہے تھے کہ تم مجھ سے پوچھ. تو کبھی اس سے پوچھ رہا ہے، مجھ سے پوچھ رہا ہے، میں کس سے پوچھوں؟ مجھ سے پوچھ. تاریخ نے لکھا، راوی کہتا ہے کہ جب اس نے مولا سے پوچھا کہ علم معرفت کیا ہے، معرفت کیا ہے، تو امام موسیٰ کاظم علی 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 کرنے لگے، علی کے فضائل سنانے لگے. لوگ ہم سے پوچھتے ہیں علی علی کیوں کرتے ہو؟ پتہ چلا کہ معرفت صرف علی علی کرنا اور علی کا ذکر کرنا ہی معرفت ہے. مولا نے علی کا ذکر کیا، علی کے فضائل سنائے، یہ بھی بتایا کہ کس نے علی کا حق مارا. مولا علی کا ذکر کرنے لگے. تو یہ ہم لوگ جو ہر جگہ علی کا ذکر کرتے ہیں، علی کے فضائل سناتے ہیں، یہ ایسے ہی نہیں سناتے. مائیں اپنے بچوں کو گود میں علی علی کرنا ایسے ہی نہیں سکھاتی. اس کے پیچھے وجہ ہے. یہ ملنگ ہی نہیں ہے صرف جو علی علی کر رہے ہیں، کائنات میں علی کا ذکر ہو رہا ہے، ہر جگہ علی کا ذکر ہو رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے تین چیزوں کو دیکھنا عبادت ہے. خانہ کعبہ کو دیکھنا عبادت ہے، ماں باپ کو مسکرا کے دیکھنا عبادت ہے، اور علی کو دیکھنا عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے. علی کی محبت گناہوں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. جہاں جہاں موجود ہیں، جس جس جگہ موجود ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے اپنی محفلوں کو علی کے ذکر سے سجاؤ. اصول کافی کتاب کا ریفرنس ہے. میں ایک ایک بات کا ذمہ دار ہوں. کوشش رہی کہ ہر جمعے کے جمعے آپ کے ساتھ لائیو آیا جائے اور آپ لوگوں کے ساتھ علی کا ذکر کیا جائے. میرے ساتھ مل کے اس پاک عبادت کے بعد اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کیجیے کہ اس دنیا میں جتنے بھی لوگ بغیر کسی قصور کے قید ہیں، اللہ ان کو رہائی عطا فرمائے. جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، خصوصاً ہمارے ایک بھائی لندن میں فیصل بیمار ہیں، آپ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کو شفا نصیب فرمائے. کبھی بھی آمین کی پاور کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کیجیے گا، کیا پتہ کسی کی دعا آپ کی آمین کی محتاج ہو. تمام دعاؤں کی، لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا، اللہ پاک ہمارے وقت کے امام مہدی کے ظہور میں تاجل فرمائے، ان کا ظہور جلد از جلد ہو. اور اپنی پاک اور تنہا دعاؤں میں اس بندہ خدا کو ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رخ نشانم که این زندگانی وفایی ندارم، که این زندگانی